मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मुझे याद है मेरे दो बड़े भाई, उनकी जब जॉब लगी ना तो उन्होंने पहली तनख्वाह लाके हमारे वालिद को पकड़ा दी कि आप ख़ानदानी काम किया ना उन्होंने, वालिद साहब को दे दी कि जैसे पहले हम आपसे ले रहे थे अब भी आपसे ही लेंगे, तनख्वाह आप ही रखोगे। एक तो अब्बा अम्मा का जिक्र आता है ना, मेरे लिए बड़े मसाइल हैं। मुझे लग रहा है कोई टैबलेट खानी पड़ेगी, अब्बा पे बयान करने से पहले कोई टैबलेट खानी पड़ेगी। तो मेरे जो कुछ सॉफ्टवेयर दाएं बाएं होना शुरू हो जाते हैं। तो वालिद साहब के पास ला के रख दी। मैं अपने दिमाग को फिर हटाता हूँ यहाँ से नॉर्मल होने के लिए। तो वालिद साहब को जब तनख्वाह ला के रखी है तो वालिद साहब ने वापस कर दी सारी। वालिद साहब ने कहा नहीं भाई, आपने कमाए, हमारी जो फर्ज था वो हमने क्या किया, अदा कर दी। अब आप इस काबिल हो गए हो कि आप कमा सकते हो, तो भाई हमें ज़रूरत नहीं है आप, और दुआएं भी दे दी साथ में। कितना अच्छा घर का माहौल बनता है ना ऐसे। नहीं आ रही तुम लोग की समझ में नहीं आ रही है बात। यहां मामला क्या हो रहा है, उल्टा। हालांकि हमारे वालिद साहब की कुछ बहुत ज्यादा आमदन नहीं थी, पूरा 7 बहन भाई थे हम लोग, ना नस्ल रोकी कि आमदन कम है तो बच्चे कम हो। अगर हमारे अब्बा 2 बच्चों के बाद नस्ल रोक लेते हम मार्केट में नहीं आते, आज अब्बा का तस्करा भी ना हो रहा होता मिंबर पे, समझते हो। और जो दुआएं उनके लिए हो रही हैं वो भी नहीं होती। ये फैमिली प्लानिंग लानत है, खुदा की कसम, इसको उठा के दीवार पे मारो। इससे तुम्हारे घरों की रौनक खत्म होगी। मेरा एक चैनल है, उसमें एक ही बच्ची है अभी। मेरे पास तो 3 चैनल है ना। एक चैनल में एक बच्ची है, आज बेचारी खिलौनों से खेल रही थी। मुझे बड़ा तरस आया कि उस बच्चे का करीबुल उम्र जब तक बहन भाई नहीं होता ना, बच्चा बहुत तन्हाई महसूस करता है। आप कह सकते हैं दूसरे बहन भाई हैं ना, उधर ले आओ, तो भाई वो घर अलग अलग हैं, वहां लेके जाओ, फिर वहां से लेके आओ। घर में ही होना चाहिए, जिस घर में बच्चा रहता है ना उसी घर में उसको बहन भाई करीबुल उम्र, उनमें ज्यादा वक्फा ना हो, वरना बच्चे की मेंटल ग्रोथ नहीं हो पाती, बच्चा खुश नहीं रहता। जैसे ही कोई दूसरा बच्चा उठा के उस घर में लेके जाऊंगा, ऐसे बच्चों की बाछें खिलती हैं। फिर जो वो बच्चियां आपस में खेलती हैं, कोई वो बिरयानी बना रही है, कोई खिलौने होते हैं ना उनके बर्तनों के, चाय, एकदम एक्टिव हो जाते हैं वो, जैसे पता नहीं किसी ने कोई टीका लगा दिया इनको ताकत का। अपने बच्चों को भी बहन भाइयों से फैमिली प्लानिंग वालों ने महरूम करवा दिया। उनको तो खेलने के लिए करीबुल उम्र, इसलिए कि जब एज डिफरेंस ज्यादा होता है ना तो फिर उनके वो मेंटल जो उनके दिमाग है आपस में मिलता नहीं है। हम तो 4 बहन भाई बिल्कुल करीबुल उम्र थे, तो हम ऐसा खेले थे, अपने ही खेलों में मशगूल रहते थे। हम ऐसे वक्फे करा के 3-3 साल 4-4 साल, बड़ा वाला के साथ जब उसके अगला मार्केट में 4 साल के बाद आएगा तो वो उसके काम का थोड़ी होगा, वो तो बड़ा हो चुका है पहला वाला। बहनों को बहनें चाहिए अपनी बातें शेयर करने के लिए, भाइयों को भाई चाहिए, फिर बहन को भाई भी चाहिए, भाई को बहन भी चाहिए। बहुत सी बातें भाई अपनी बहन से कर सकता है, भाई से नहीं कर सकता। बहनों के दिल में मोहब्बत के जो जज्बात होते हैं भाई के लिए, वो भाइयों के दिल में नहीं होते, वो और तरह के होते हैं। सारा 2-2, 3-3 बच्चों के नाम पे पूरे खानदानी निजाम की ऐसी की तैसी कर दी। वही कुत्ते पालोगे कल जाके घर में, देखना, वही पालोगे कुत्ते जो गोरा कर रहा है। गोरे ने ये देख भी नहीं रहे कि तुम हिला रहे हैं गोरे के सामने कुत्तों की तरह, देख भी नहीं रहे कि गोरे ने ये फैमिली प्लानिंग वाला सिस्टम अपना के अपने घरों को कैसा उजाड़ा है, कैसा वीरान कर दिया। कुत्तों से दिल बहला रहे हैं, फिर भी बात खोपड़ी में नहीं आ रही। औरत की एक्चुअली सेहत यूं हो जाएगी, जिन औरतों के 8-8, 10-10 बच्चे हैं उनकी सेहत देखो, और जिनके 2 हैं ऐसे फूल के ना आपा बनी हुई हैं वो। पहले जो नानियां दादियां 90-90 साल की होती थी इसलिए कि नस्ल नहीं रोकती थी, ये नेचुरल है।
नस्ल रोकना नेचुरल थोड़ी है। नस्ल रोकोगे तो ये नेचर से बगावत कर रहे हो। नेचर से बगावत करके सेहत अच्छी हो सकती है क्या? नहीं आ रही मेरा गलत बात समझ में? जो डिप्रेशन के मरीज है ना, मैं उनसे कहता हूं कि घर में बच्चे रखो जाके। डिप्रेशन खुदा की कसम खत्म हो जाती है बच्चों को देख के। ऐसा खेल रहे होते हैं, ऐसी आपस में बातें कर रहे होते हैं, ऐसा वो। बच्चों को माँ बाप जितना पालते हैं ना, बच्चे माँ बाप को उससे ज्यादा पालते हैं। जितना बच्चों को माँ बाप की जरूरत है ना, उससे ज्यादा माँ बाप को जरूरत है किसकी? बच्चों के माँ बाप मर जाएं, पड़ोसी पाल लेंगे, ईदी सेंटर पाल लेगा। बच्चे मर जाएं, आपको कोई नहीं पालेगा। समझते हो? लड़ोगे फिर मियां बीवी एक दूसरे को, मारोगे थप्पड़ खींच खींच के। डिप्रेशन के मरीज, क्योंकि मोहब्बत होती है थोड़े दिन तक मियां बीवी में, अच्छी लग रही होती है, उसके बाद आदमी कहता है इतनी पुरानी हो गई है। और वो भी कह रही होती है कमबख्त जिस दिन से शादी हुई थी यही फुलतुर की तरह चिपका हुआ है मेरे साथ। लड़ेंगे आपस में, उल्टी उल्टी बातें करेंगे। मेरे पास आते, मैं कहता हूं कुछ दिन के लिए अलग हो जाओ, 6 महीने के लिए, साल के लिए। तुम लोग का इलाज यही है, इसके अलावा कोई दवा नहीं है जो तुम्हें ठीक कर दे। तुम साथ रह रह के पागल हो जाता है आदमी। कुछ तो हो इंटरटेनमेंट के लिए। अब ड्रामे देखोगे क्या बैठ के? कितने ड्रामे देख लोगे, कितनी फिल्में देख लोगे? और वो तुम्हारे अखलाक को और तबाह भी करेंगी फिल्में, ड्रामे। वो तो और लड़वाएंगी। जब ड्रामा देखोगे ना अपनी बेगम के साथ, ड्रामे में चक्कर चल रहा होगा एक उस खातून का देवर के साथ, ये दिखाओगे अपनी बेगम को। पुराना बॉयफ्रेंड राब्ते में लगा हुआ होगा, लाशूरी तौर पर बेगम के जहन में आएगा मेरा भी था, है भाई। एक दिन उसकी मिस कॉल आ जाएगी, और फिर शौहर को भी खराब कर रहे होते हैं, दफ्तर से बाहर लड़कियों से दोस्ती। ड्रामों में ये नहीं दिखाएंगे तो क्या नमाज रोजा दिखाएंगे क्या वो? किसी ने कहा ना, मौलवी लोग जब इस्लामी हुकूमत आएगी तो इस्लामी फिल्में बनेंगी। उन इस्लामी फिल्मों में नाम होगा हम ज़कात दे चुके सनम, ठीक है ना? ये बनाएंगे क्या? जाहिर ही नहीं बन सकती यार। हाँ, डॉक्यूमेंट्रीज बन सकती हैं, कोई हिस्टोरिकल मूवीज बन सकती हैं जिसमें एक हिस्ट्री को दिखा रहे हो। बाकी ये इंटरटेनमेंट थोड़ी होगी जो दिखा रहे हैं टीवी में। तो इंटरटेनमेंट के लिए खुदा की कसम मस्जिद के मिंबर पे बैठा हूं, पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, बच्चों से अच्छी इंटरटेनमेंट कोई भी नहीं है। जो घर आबाद होता है ना, ज्यादा हो, एक आध नहीं, अच्छे हो। कुर्बानी का बकरा लेकर आओ यार, दुम्बा लेकर आओ, बच्चे एंजॉय करते हैं। ईद उल फितर में बच्चे एंजॉय करते हैं, ईद उल अज़हा में बच्चे एंजॉय करते हैं। उनकी खुशियों पे इंसान खुश होता है, उनके गमों पे इंसान रोता है। ऐसी मोहब्बत होती है। कैसा हमारी औरतों को उल्लू बना दिया फैमिली प्लानिंग वालों ने। घर क्या हो गए? खाली हजार हजार गज के घर हैं, इतनी बड़ी बड़ी दीवारें, 6-6 बेडरूम है। बेडरूम में सोने के लिए बंदा है ही नहीं। उससे अच्छी वो झोपड़ी है यार, जहां आबादी तो है। लेकिन यहां भी गैर अखलाकी कंजूसी कि मेरा बच्चा पैदा हो गया तो खिलाऊंगा कहां से? और यार जितना है इसी में आधा पापा उसको खिला देना, थोड़ा सब्र कर लेना यार। रोजी देने वाला खुदा है, इंसान पैदा हो रहा है। इंसान से ज्यादा कोई कीमती चीज हो सकती है? आपके बकरी ने बच्चा दिया, आपने काट के खा, उसको कचरे में फेंक दिया। क्यों यार? खिलाऊंगा कहां से? अगला कहेगा अबे इसे थोड़ा पाल के बेच देता, जितना इसको खिलाएगा नहीं इससे ज्यादा कमा के देगा ये। गरीब से गरीब लोगों ने बकरियां रखे हुए, बेचते नहीं है, कह रहे हैं यार थोड़ा इसको बड़ा होने तो अच्छी कीमत पे बिकेगा। इस बच्चे के बचपन में जितना खर्च करोगे ना, जवान होके इसका आउटपुट उससे कई गुना ज्यादा होगा, ज्यादा कमा के देगा। गरीब को तो बच्चों की जरूरत मालदार से भी ज्यादा है। तुम्हारे पास नहीं है, तुम तो जो करना था कर लिया, अब इनको तैयार करो। हो सकता है क्या किसी की लॉटरी खुले और कहां निकल जाए वो कमा के दे तुम्हें। उसको भी उल्लू बना दिया, गरीब को भी। तो खैर ये तो टॉपिक है, ये तो चलते रहते हैं। तो मैं तो कंजूसों की किस्में बयान कर रहा था, बेगैरतों की आला दर्जे के ना। तो अच्छा, जो मेरे शेख हजरत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब है ना, ये भी अपने वालिद के 8वें या 9वें नंबर पे हैं। अगर इनके अब्बा भी कहते 2 बच्चे ही अच्छे, क्योंकि गरीब थे, गांव में रहते थे, तो आज ना मुफ्ती अब्दुल रहीम होते और ना मैं आपके साथ यहां बैठकर बोलो बयान कर रहा हूं। वो उनके अब्बा की जो है ना, उसकी भेंट चढ़ चुके होते कि पैसे बचाओ कल काम आएगा। हो सकता है उन्होंने कोई पैसे बचा के शायद कोई कुछ बना लिया होता, वो भी नहीं बनता। तो घरों में रौनक पैदा करो। और रहा मसला कि बीवियां नहीं मानती,
آج کل عورتیں ایگری نہیں ہوتی ہیں ہم کیوں بچے پیدا کرنے کی مشین ہے. یہ فیملی پلاننگ والوں نے ان کو پٹیاں پڑھائی ہوئی ہیں. عورت بچے پیدا کرنے کی مشین نہیں ہے. لیکن مرد اور عورت کا جو اللہ نے فرق رکھا ہے نا, عورت کے بہت سارے کاموں میں ایک بنیادی کام نسل بڑھانا ہے. جیسے مرد کمانے کی مشین نہیں ہے, لیکن جب شادی کرے گا روزانہ ناشتہ کرانا بھی مرد کے ذمے, دوپہر کا کھانا بھی کس کے ذمے, دوپہر کا کھانا کما کے لانا کس کے ذمے ہے, مرد کے ذمے, رات کا کھانا کما کے لانا کس کے ذمے, مرد کے ذمے, گیس کا ساری زندگی بل دینا کس کے ذمے, مرد کے ذمے, بجلی کا ساری زندگی بل دینا کس کے ذمے, مرد کے ذمے. تو مرد یہ کہے کہ میں کوئی کمانے کی مشین ہوں تو یہ کہنا صحیح ہوگا؟ بیگم آج ناشتہ ختم, میں کوئی ناشتے کی مشین ہوں کہ ہر وقت انڈے پراٹھے نکال کے لاتا رہوں میں تمہارے لیے؟ اس کو کہا جائے گا بھائی تو جو بھی مشین ہے لیکن تیری ذمہ داری ہے, یہ فطرت نے تیرے ذمہ لگایا ہے کہ جب تیرے گھر میں عورت آئے گی تو ساری زندگی ناشتہ, کھانا, ڈنر, علاج, معالجہ, گیس, بجلی, یہ سارا تیرے باپ کو بھی ادا کرنا پڑے گا. تو ایسے ہی جب عورت آئی ہے تو اس کو نسل بڑھانی پڑے گی, یہ اس کی ذمہ داری ہے, وہ نہیں کرے گی مجرم ہوگی وہ. یہ نیچر نے اس کے ذمہ لگایا ہے, مذہب نے نہیں, نیچر نے. مذہب نے اس کی تاکید کی ہے, جو کام نیچر کرتی ہے مذہب اس کو پروموٹ کرتا ہے. دانتوں کا کام چبانا ہے یا نہیں ہے؟ ہاں, مسکرانے کا کام بھی لیتے ہیں دانتوں سے آپ. اب آپ جب بھی چباؤ, صبح پراٹھا کھا رہے ہو وہ چبا کے کھا رہے ہو, دوپہر کھانا کھا رہے ہو وہ چبا, دانت نے احتجاج شروع کر دیا میں کوئی چبانے کی مشین ہوں کیا؟ آپ کہیں گے بھائی آپ مشین ہو یا نہیں ہو, آپ کا کام کیا ہے؟ چبانا. کیونکہ آپ نہیں چباؤ گے معدے کی ایسی کی تیسی. تو اسی طرح عورت کی فطرت نے ذمہ داری لگائی ہے نسل بڑھانا, وہ نہیں بڑھائے گی کلچر کی ایسی کی تیسی, تہذیب کی ایسی کی تیسی, خاندانی نظام کی ایسی کی تیسی ہو جائے گی, رشتے ختم ہو جائیں گے. اب طلاقوں کا ریشو کیوں بڑھا ہے؟ ایک آدھ بچہ ہوتا ہے, عورت کے لیے طلاق لینا بہت آسان ہے, 2 بچے سنبھال لوں گی میں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. پہلے زمانے میں آسان نہیں تھا, مرد کے لیے طلاق دینا بھی آسان نہیں تھا. شادی کے 4-5 سال میں 3-4 بچے ہو جاتے تھے. 4-5 سال کے بعد لڑائی شروع ہونے والی ہوتی ہے نا. ابے شروع میں دلہن تو سب کو اچھی لگتی ہے, شروع میں تو 6-7 مہینے سبھی چل رہے ہوتے ہیں, اس کے بعد پھر 1-2 سال ویسی وقفہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ابھی ہم ذرا گھومنے پھرنے جانا ہے, پھر یہ ایکچولی یوں ٹوپی ڈرامہ کر کے پھر 2 سال کے بعد 3 سال کے بعد اولاد جا کے ہونا شروع ہوتی ہے. پھر وہ 1 آدھ ہو گیا, 2 ہو گئے, پھر اس کے بعد اب پھڈے کا ٹائم. ہر میاں بیوی میں ایک ٹائم کے بعد پھڈا, کیونکہ اب تھک گئے ایک دوسرے کو دیکھ دیکھ کے, اب وہ جذبات بھی نہیں رہے, اب خامیاں سامنے آنا شروع. تو جب بچے ہوتے تھے تو اب میاں بیوی کے پھڈوں کا جو ٹائم شروع ہوتا تھا اس میں بچوں میں مشغول ہو جاتے تھے. وہ پھڈے کہاں ہو جاتے تھے؟ سائڈ. کتنی لڑائیاں ہو بھائی, یہ 6 بچے ہیں, یہ 7, پھر بچے بھی بڑے ہو چکے ہوتے تھے, وہ ابا اماں کو سنبھال لیتے تھے. باپ کے سامنے اپنی بیوی کی غیبت کرنے کے لیے بچے تھے, یار تمہاری اماں یہ کر رہی ہے, بچہ تھوڑے آنسو پوچھ دیتا تھا ابا کہ ابا مجھے پتہ ہے آپ کے ساتھ بہت غلط ہو رہا ہے, میں جانتا ہوں. باپ کہتے تھے چلو ایک بچہ تو ہے نا میرے ساتھ, ماں کے ساتھ ظلم ہوگا, 2 بچے ماں کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے, اماں ابا نے غلط کیا, میں ابا کو میں سمجھا دوں گا. لڑائی کا ریشو بھی کم اور اس کو سنبھالنے والے بھی مارکیٹ میں موجود ہیں. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ ابا کو غصہ آیا بچوں پہ اتار دیا, ماں کو شوہر پہ غصہ آیا بچے پیٹ دیے, پکڑ کے نا کوٹ دیے. بچے بلا وجہ پٹ رہے ہوتے ہیں نا ادھر ادھر. اس سے بچوں میں بھی کانفیڈنس کیا ہو رہا ہے؟ پاورفل ہو رہے ہیں نا. وہ ایسے پھسپھسے سے بچے جو ہر وقت دودھ جلیبی کھلاتے رہو, وہ تو بچہ ہی برگر نکل جائے گا. تو کوئی بھی سوسائٹی کو اس سے فائدہ نہیں ہو رہا, سب برباد ہو رہا ہے. خیر, اور پھر یہ جب آپ کرو گے کہ میرے پاس میں یعنی ان پہ خرچے تاکہ کم ہو, یہ تو بہت ہی گھٹیا سوچ ہے, خدا کی قسم بہت ہی گھٹیا سوچ. پیسے بچانے کا اس سے گھٹیا طریقہ اس کائنات میں نہیں ہے کہ آپ انسان کو دنیا میں آنے سے روک دو, جبکہ آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ وہ انسان جب آتا ہے اللہ ماں کی چھاتیوں میں اس کے آنے سے پہلے دودھ پیدا کر دیتا ہے. اتنا بڑا سگنل خدا نے دے دیا کہ اس کا خرچہ میرے ذمے ہے, تیرے ذمے نہیں ہے. تیرے بٹوے میں پیسے میں ڈال دوں گا, صحیح ہے نا. جو روٹی سے ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کر سکتا ہے وہ ڈالر یا وہ تیری جیب میں پیسے نہیں پیدا کر سکتا. پیسے کے ذرائع دنیا میں کروڑوں ہیں, وہ آنا آسان ہے. روٹی سے دودھ پیدا کرنا خدا کی قسم سب سے مشکل کام ہے. جب اتنا مشکل کام خدا نے کر دیا تو اس سے آسان کام وہ نہیں کر سکتا کیا؟ وہی کافروں کی طرح وہی سوچ, وہی یہودیوں کی طرح کیلکولیٹر لے کے بیٹھے ہوں گے, بس
اتنے آ رہے ہیں تو اتنے بچے افورڈ ہو سکتے ہیں, تو تیسرا آ گیا تو پھر مسئلہ ہو جائے گا, وہ کمائے گا کہاں سے, وہ یہ ہو جائے گا. تو دو ہی چیز. اور پھر جب حمل روکنے کی وجہ سے بیوی کی صحت خراب ہوتی ہے, حمل روکنے سے تو مرد کی بھی صحت خراب ہوتی ہے, اگر وہ کچھ ایسے آرٹیفیشل طریقے ہیں, عورت کی بھی خراب ہوتی ہے. پھر اس کے لیے الگ سے ٹیبلٹ, پھر اس کے لیے الگ سے دوائیں, پھر اس کے سائڈ افیکٹ کا الگ سے علاج, پھر اس کا الگ سے علاج. پھر جو مانے حمل دوائیں عورتیں کھاتی ہیں 99.9% ڈپریشن میں جاتی ہیں. یہ تو لکھا ہوا ہے میڈیکل سائنس کی کتابوں میں کہ حمل روکنے کی کوئی ایک دوا بھی ایسی نہیں ہے جس سے عورت کو ڈپریشن نہ ہوتا ہو. پھر جب وہ ڈپریشن میں جائے گی تو پھر بھڈے باز بنے گی وہ. آپ تمیز سے بات کرو گے, ہر بات کو نیگیٹو, جب آدمی ڈپریشن میں ہوتا ہے تو ہر بات کو نیگیٹو لے کے جاتا ہے کہ نہیں جاتا, اور جب خوش ہوتا ہے تو ہر نیگیٹو کو بھی کیا کرتا ہے, ہنستا ہے. ٹھیک ہے نا, الٹی باتوں پہ بھی اس کو کیا آتی ہے, بیگم آج کا دماغ لگ رہا ہے زیادہ چل گیا آپ کا, وہ ہنسے گا اس پہ. میرے ساتھ تو ایسا ہی ہوتا ہے, میں جب خوش ہوتا ہوں تو گھر میں کوئی الٹی بات بھی ہو تو مجھے اکثر ہنسی آ رہی ہوتی ہے الحمدللہ. تو میں کیونکہ الحمدللہ اللہ کا فضل ہے, زیادہ خوشی اللہ نے رکھا ہوا ہے, ہمارے اعمال تو ایسے نہیں ہے لیکن اللہ نے رکھا ہوا ہے, تو میں الٹی باتوں پہ بھی آپ میرے گھر میں پوچھیں اکثر ہنسی آ رہی ہوتی ہے مجھے کہ یار یہ آج کچھ زیادہ ہو گئی میرا خیال ہے, اس طرح سے میں کہہ کے. لیکن آدمی غصے میں ہو نا, جیسے ہم کبھی غصے میں بھی ہوتے ہیں, ہمارا تجربہ ہے, اگلا صحیح بات بھی کر رہا ہوتا ہے تو آدمی کو غصہ آ رہا ہوتا ہے, یار یہ صحیح کیوں کی, یہ بھی موقع ہے صحیح بات کرنے کا. 5 نمازیں پڑھا کرو, میں کوئی کافر ہوں جو میں 4 نمازوں کا قائل ہو گیا. بچے ہوتے ہیں تو خوشیاں ہوتی ہیں انسان کے گھر میں. ہاں بچوں میں پریشانیاں بھی ہوتی ہیں لیکن وہ کم ہیں. جیسے کھانا کھانے کے بعد کچھ پریشانیاں بھی آتی ہیں, نیند بھی آئے گی, طبیعت بھاری ہو جائے گی, واش روم بھی جانا پڑے گا, یہ نقصانات کم ہیں. اس کی بیس پہ کھانا ہی چھوڑ دو, وہ نقصانات زیادہ ہیں. اب لوگ کہتے ہیں بیگمیں راضی نہیں ہوتی, تو بھائی شادی سے پہلے ایسی عورت سے شادی کرو جس میں سب سے پہلے ہدف ہے تمہیں نسل دے گی وہ. اور یہ میرا حکم نہیں, نبی کا حکم ہے, تزوج الودود الولود. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی عورت سے نکاح کرو جو تمہیں اولاد کثرت سے دے. حدیث میں کہیں بھی نہیں ہے ڈاکٹر سے نکاح کرو, حدیث میں کہیں بھی نہیں ہے کسی پڑھی لکھی سائنٹسٹ سے نکاح کرو, حدیث میں کہیں بھی نہیں کسی سیاستدان سے نکاح کرو, حدیث میں کہیں بھی نہیں ہے کہ حسینہ سے نکاح کرو. کریں, منع نہیں ہے. سب سے پہلی جو صفت عورت میں دیکھنی ہے کہ شادی کا جو بنیادی مقصد ہے خاندان بڑھانا, وہ حاصل ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. ڈاکٹر کا متبادل گلی محلے میں جو کلینک ہے نا وہ ہے, بیمار ہو جاؤ محلے والے, میرے پاس بہت سے ڈاکٹر ہیں, ان کا نمبر دے دوں گا, علاج کرا لینا. اس کے لیے بیوی ڈاکٹر ہونے کی ضرورت بولو نہیں, اس کے لیے بیوی کے لیکچرار ہونے کی ضرورت نہیں. ہاں ایک عورت آپ کو نسل دے رہی ہے, پھر اگر وہ پڑھی لکھی بھی ہے تو اور زیادہ اچھا ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ پھر وہ اگر خوبصورت بھی ہے تو اور زیادہ اچھا ہے, پھر اگر وہ پیسے والی بھی ہے تو اور زیادہ اچھا ہے, پھر اگر وہ لیکچرار بھی ہے تو اور زیادہ. پڑھی لکھی میں ذرا مینٹل لیول آدمی کا ملتا ہے, تھوڑا سا پڑھی لکھی ہوگی تو ہو سکتا ہے زبانی سے بات سمجھ میں آئے, لکھ کے دے دیں پڑھ لے. بعض دفعہ آدمی نہیں کہہ سکتا نا, بولے گا تو پٹے گا, تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے پڑھی لکھی ہے تو لکھ کے دے دو, سمجھ جائے گی. جو پڑھی لکھی نہیں ہے اس کو لکھ کے دو گے تو سمجھ میں اس کے بعد پھر بھی نہیں آئے گی. وہ ایک آدمی بیوی کا پھڈا تھا نا, تو ان کو پتا تھا کہ جو بولے گا پھر آگے پھڈا پڑے گا. تو شوہر نے بیوی کو لکھ کے دے دیا کہ مجھے صبح 8 بجے جگا دینا, آفس جانا ہے. صبح 10 بجے آنکھ کھلی, غصہ آ جا, لکھ کے دیا کہ مجھے جگایا کیوں نہیں. کیونکہ ان کا ایگریمنٹ ہوا تھا بھائی بات نہیں کریں گے, جب بات کرو, کیونکہ لکھنے میں نا ٹائم لگتا ہے. آدمی کہتا ہے گالیاں والیاں نکال کے بس جو ٹو دا پوائنٹ بات ہے وہ لکھو. بولنے میں تو آدمی اسپیڈ میں بولتا چلا جاتا. اس لیے جن کے یہاں پھڈا ہو نا, یہاں وہاں ہی اچھا ہے. ان میاں بیوی پہ پابندی لگاؤ, بولو آئندہ آپ دونوں جو بھی بات کریں گے لکھ کے ہوگی بات. اس سے دیکھو 99% مسئلے کیا ہو جائیں گے, حل ہو جائیں گے. حقیقت بتا رہا ہوں. اور اس کو یہ بھی بولا کرو جو لکھ کے دو گی تو پہلے ایک دفعہ پڑھو گی بھی, اور میں بھی جب لکھ کے دوں گا پڑھوں گا. 6 مہینے پریکٹس کریں, دیکھو مزہ نہ آئے پیسے واپس. تو اس نے لکھ کے دے دیا کہ بھائی مجھے صبح 8 بجے جگا دینا. بیگم کو نہیں جگایا اس نے. صبح 10 بجے اس نے بولے گا یار تم نے لکھ کے دیا کہ جگایا کیوں نہیں. اس نے لکھ کے دیا کہ آپ کے تکیے کے نیچے پرچی لکھی پڑی ہوئی ہے. تکیہ اٹھا کے دیکھا, اس کے نیچے لکھا تھا 8 بج گئے اڑ جاؤ. سمجھ رہے, اس پہ لکھا ہوا تھا 8 بج گئے ہیں. کوئی بات نہیں, 2 گھنٹے لیٹ ہو گیا لیکن پھڈا تو نہیں ہوا نا. اب شوہر کو کتنا غصہ آئے گا کہ میں تھپڑ لگا دوں, تو زیادہ زیادہ ایک تھپڑ کا نشان لکھ کے پارسل کر دے گا نا, اس سے تھوڑی لڑائی ہوگی.